ایک حدیث تو بخاری مسلم کی وہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تشد الرحال الا الى ثلاثة مساجد المسجد الحرام ومسجد هذا والمسجد الاقصى، کہ عبادت کی نیت سے دنیا میں صرف تین جگہ ایسی ہیں، تین مسجدیں ایسی ہیں جن کا سفر کیا جا سکتا ہے، اس کے علاوہ عبادت کے لیے دنیا میں کسی بھی مسجد یا پہاڑ یا جگہ، چاہے وہ کوہ طور ہو، چاہے وہ کہیں کوئی بھی ایسی جگہ ہو جس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہو کہ کوئی نبی یہاں سے گزرے تھے، یہاں بیٹھے تھے، یہاں مدفون ہے، یہاں زندگی گزاری، کوئی بھی چیز ہو، تو ہم تین مسجدوں کے علاوہ کسی اور جگہ کا سفر عبادت کی غرض سے نہیں کر سکتے. ایک ہے، میں نے واضح ہے، خانہ کعبہ، دوسرا مسجد نبوی اور مسجد اقصی.